جس ابو بکر دی صداقت دی گواہی رب دا قران دے وے اس سیدنا صدیق اکبر دا کی مقام ہوے گا ہن میں ایک شعر پڑھ کے اپنے اپ نو بھی دسنا چاہنا تے ویکھنا بھی چاہنا کہ اگوں شعر پڑھن والی ضرورت کرنی ہے کہ نہیں کرنی نبی دے غلام حضرت توجہ فرمائیو خالق کائنات نے فرمایا اے پیارے جبریل جا کے میرے یار نو حکم دے دے سونیا جدوں بھی کوئی کام کرنا ہوئے میرے ابوبکر نال مشورہ فرما لیا کرو پھر کون سیدنا صدیق اکبر اے پیارے صدیق تیری شان تو صدقے جاواں تیرے مقام تو صدقے جاواں اسی سننی یا رسول اللہ کہن والے اے ہوئی اعلان کران گے نبیوں کے بعد وہ نبیوں کے بعد وہ سب سے بہتر رضی اللہ تعالی عنہ تنو سارا شیر نہیں ہوتا دینا پڑے آجے کم از کم رضی اللہ تعالی عنہ جدی زبان ٹھیک ہوئے او میرے نال مل کے بولے گا نبیوں کے بعد وہ نبیوں کے بعد وہ سب سے بہتر رضی اللہ تعالی عنہ نبیوں کے بعد وہ سب سے بہتر رضی اللہ تعالی عنہ مولا ناسی اکبر رضی اللہ ہو جے نہیں رضی اللہ تعالیٰ ہو کہنے تے دل کر دا تیری مہربانی ہے دو منٹ میرے تے احسان کر اپنا دھیان تھلے کر لے میرے وال او ویکھ جنے محبت نہ کہنے نبیوں کے بعد وہ سب سے بہتر رضی اللہ ہو تعالیٰ عنہ اے مولا ناسی تیکے اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون سیدنا صدیق اکبر دیکھیے تو وہ غار کا منظر کون ہے بیٹھا گود میں لے کر سبحان اللہ دیکھیے تو وہ غار کا منظر کون ہے بیٹھا گود میں لے کر دیکھیے تو وہ غار کا منظر ارے کون ہے بیٹھا گود میں لے کر کون ہے بیٹھا گود میں لے کر سرور عالم سرور عالم کا سر انور رضی اللہ تعالی عنہ او سرور عالم کا سر انور رضی اللہ تعالی عنہ او مولا ناسی تیکے اکبر رضی اللہ